अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, एक सवाल डिस्कस किया जा रहा है कि यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैन सेनेट बन पाएंगे या नहीं। बहुत सारे दोस्तों ने आज डिस्कस किया है प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी कि गिलानी कैसे बनेंगे। बज़ाहिर जो नंबर गेम है वो तो अपोजिशन के फेवर में है, अपोजिशन के पास है, लेकिन आज़ाद मेंबर्स भी हैं, 5-6 आज़ाद मेंबर्स हैं, सेनेटर्स हैं सेनेट में। अब आज़ाद की रिवायत माजी में यही रही है कि वो हुकूमत के पास चले जाते हैं, हुकूमत के साथ चले जाते हैं। उनका क्या रोल होगा, किस तरह अपोजिशन इसको कामयाब बनाएगी, इस पर मैं आपको बताऊंगा कि गिलानी कामयाब हो पाएंगे या नहीं, एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, इम्कानात क्या हैं, वो आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, आपको याद होगा कि मैंने कई प्रोग्राम किए, कोई 6, 7, 8 प्रोग्राम किए हैं 29 जनवरी से लेके। पहला प्रोग्राम 29 जनवरी को किया था कि गिलानी चेयरमैन सेनेट बनने जा रहे हैं, और सबसे पहले ये मैंने ब्रेक की थी खबर। उसके बाद टीवी चैनल्स पे 4 फरवरी 5 फरवरी से टीवी चैनल्स पे आना शुरू हुई थी। तो गिलानी का पहले प्लान तो सिंध से था मुंतखब कराने का, लेकिन चेयरमैन सेनेट बनाना और फिर तहरीक अदम एतमाद, वज़ीर आज़म का एतमाद का मामला, ये सारी कैलकुलेशन करने के बाद अपोजिशन ने इनको पीडीएम का उम्मीदवार डिक्लेयर करके मुल्तान से ट्रांसफ़र कराया इनका वोट इस्लामाबाद हंगामी तौर पर। यानी जिस दिन कागज़ात नामज़दगी मंजूर हो रहे थे उस दिन से 2 दिन पहले उनका वोट ट्रांसफ़र कराया गया है इस्लामाबाद मुल्तान से। उसके बाद उन्होंने नॉमिनेशन पेपर्स अपने जमा कराए, शायद खाकान अब्बासी, राजा परवेज़ अशरफ उनके साथ गए थे। पीटीआई ने उनके नॉमिनेशन पेपर्स जो हैं चैलेंज कर दिए। इलेक्शन कमीशन में 2 दिन समाअत होती रही, लेकिन पीटीआई को उसमें भी शिकस्त खानी पड़ी, शिकस्त का सामना करना पड़ा और गिलानी के कागजात नामज़दगी मंजूर हो गए। फिर गिलानी ने इलेक्शन लड़ा। तो ये इस पूरे प्रोसेस में मैंने 6-7 जो प्रोग्राम किए, जिन दोस्तों ने सुने होंगे प्रोग्राम उनको याद होगा, हर प्रोग्राम में मैंने यही कहा था कि गिलानी के चांसेस बन रहे हैं, और मैंने उसमें दलाइल दिए थे कि गिलानी किस तरह जीत सकते हैं। जो इम्कानात मैंने बताए थे उसमें जहांगीर तरीन का रोल भी मैंने डिस्कस किया था कि वो रिलेटिव हैं इनके, तो वो भी अपना रोल प्ले कर सकते हैं या करेंगे, क्योंकि जहांगीर तरीन इमरान खान से नाराज़ थे तो जहांगीर तरीन इमरान खान को नीचा दिखाना चाह रहे होंगे। तो गिलानी ने भी ऐसा अंदिया दिया था कि जहांगीर तरीन मेरे अजीज़ हैं, उनको मेरा ख्याल है कहने की ज़रूरत नहीं है कि वो हमारी हिमायत करें या वो किरदार अदा करें, कहने की ज़रूरत नहीं है, ये गिलानी ने खुद कहा था। तो इसके अलावा जो पीटीआई के अंदर नाराज़गियाँ थी, स्पेशली जनूबी पंजाब के जो MNAs थे बहुत सारे नाराज़ थे वज़ीर आज़म इमरान खान से, पीटीआई की हुकूमत की पॉलिसियों से नाराज़ थे। तो उन पर जहांगीर तरीन का बहुत सारों पर असर रसूख रहा है। तो और गिलानी के अपने ताल्लुकात भी बहुत अच्छे रहे हैं तमाम तकरीबन लोगों के साथ और MNAs के साथ। तो गिलानी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे थे पहले दिन से। मेरी पीडीएम के एक बड़े लीडर के साथ जब बात हो रही थी, मैंने उनसे जब ये मालूम किया था कि एक्सपेक्टेशन थी आपको इस रिज़ल्ट की जो गिलानी का आया है, तो उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की थी कि हमें इतनी एक्सपेक्टेशन कम अज़ कम नहीं थी। ये तो था कि भाई मुकाबला टफ़ होगा, कांटेदार मुकाबला होगा, जीत भी सकते हैं, लेकिन इतने मार्जिन के साथ और इतने पीटीआई के वोट ख़राब होंगे, हफीज़ शेख इतने मार्जिन के साथ हारेंगे, इतनी तवक्को यकीनन नहीं थी। लेकिन गिलानी को थी। ये पीडीएम के बड़े लीडर ने कहा कि गिलानी बहुत ज़्यादा पुरएतमाद लग रहे थे, वो कॉन्फिडेंट लग रहे थे कि वो जीत रहे हैं और जीतेंगे। तो गिलानी के लिए मुझे तो ये पता चला था, किसी एक ज़बरदस्त किस्म के हमारे दोस्त हैं, सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने मुझे बताया था कि गिलानी ने पहले ग्राउंड बना लिया था इस्लामाबाद में बैठ के, जहाँ जहाँ लाइनें सीधी करनी थी उन्होंने वो लाइनें उन्होंने सीधी कर ली थी। ग्राउंड बनाने के बाद गिलानी मैदान में उतरे थे, और मैंने
کئی بار پروگراموں میں کہا ہے کہ بھائی گیلانی وہ آدمی ہے جو گیلی مٹی پر پاؤں نہیں رکھتے، گیلی زمین پر پاؤں نہیں رکھتے، اور یہ وہ جنرل ہیں سمجھ لیں کہ جو دشمن پر تب تک حملہ نہیں کرتا جب تک ان کو فتح کا پورا یقین نہ ہو، یا کم از کم باعزت شکست کا۔ تو گیلانی محتاط قدم اٹھا رہے ہوتے ہیں، پھونک پھونک کر قدم اٹھانے والے آدمی ہیں۔ تو وہ جب آئے تھے، میں نے یہ پروگراموں میں کہتا رہا ہوں کہ گیلانی جیتیں گے، بھائی ایسے نہیں آئے، اور پی ٹی آئی کی ناراضگیاں بھی اس میں نے کاؤنٹ کی، اور اس کے علاوہ جہانگیر ترین کا رول، گیلانی، آصف علی زرداری کا کردار کیا ہوگا، یہ سارا کچھ بتایا تھا۔ اب یہ سوال پھر سے اٹھا گیلانی، اور پھر آپ کے سامنے ہے گیلانی کا رزلٹ کہ گیلانی جیت گئے، لیکن اب سوال پھر سے وہی ڈسکس کیا جا رہا ہے، پھر نیا سوال کہ بھائی چلیں سینیٹر تو بن گئے، لیکن کیا گیلانی چیئرمین سینیٹ بن پائیں گے؟ یہ سوال اب ڈسکس ہو رہا ہے، کیسے بنیں گے؟ تو میں آپ کو جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے، جو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے، نظر آ رہا ہے، میں آپ کو یہ وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ گیلانی سینیٹر بننے کے لیے اسلام آباد سے الیکشن لڑنے نہیں آئے ہیں۔ گیلانی، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ گیلانی صرف سینیٹر بننے کے لیے انہوں نے ووٹ ٹرانسفر ملتان سے نہیں کرایا اسلام آباد، اور اسلام آباد حفیظ شیخ کے مقابلے میں انہوں نے الیکشن نہیں لڑی۔ اگر سینیٹر ہی بننا تھا تو وہ سندھ سے بھی بنایا جا سکتا تھا ان کو، پھر نون لیگ کے ساتھ مل کر ان کے تعاون سے پنجاب سے بھی بنا سکتے تھے، کیونکہ پنجاب سے ڈومیسائل ان کا پنجاب کا ہے۔ تو اسلام آباد ٹرانسفر کرنا ووٹ ہنگامی بنیادوں پر، اور بڑی بات میں نے یہ کہہ دی تھی، جو میری نظر میں بڑی بات ہے کہ بھئی یہ پارلیمانی بورڈ میں فیصلہ ہوا ہی نہیں تھا گیلانی کا، پارلیمانی بورڈ سے اوپر لیول کا فیصلہ ہے۔ پارلیمانی بورڈ کے ممبران سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا گیلانی تو لسٹ میں تھا ہی نہیں، آخری اینڈ تک بھی گیلانی اچانک پتہ نہیں کہاں سے ایڈ ہو گیا، اور گیلانی ادھر کاغذات نامزدگی جمع کرانے آئے تھے۔ تو گیلانی بہرحال سینیٹ کا ممبر بننے صرف نہیں آئے، گیلانی چیئرمین سینیٹ بننے کے لیے آئے ہیں، اور گیلانی جس طرح ابھی بھی پراعتماد لگ رہے ہیں چیئرمین بننے کے لیے، تو اس میں سے بھی مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ گیلانی چیئرمین سینیٹ بن جائیں گے۔ صادق سنجرانی کے حوالے سے بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے، بہت سارے دوست کہہ رہے ہیں کہ بھئی صادق سنجرانی کو آج ہی نامینیٹ کیا ہے وزیر اعظم عمران خان نے، جب امپارٹنٹ ایک ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم کے ساتھ، اس کے بعد یہ ہوا ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ تھا کہ بھائی وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں، جو تاثر ہے مارکیٹ میں پہلے دن سے رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ گیلانی صادق سنجرانی کو پھر نامزد ہی کیوں کرواتی، ان کو خوار کیوں کرنا چاہے گی اگر گیلانی جیتے گا۔ تو مجھے جو سمجھ میں آ رہا ہے، میرا تجزیہ ہے کہ بھئی اسٹیبلشمنٹ نے 3 سال تو بنوا لیا نا چیئرمین سینیٹ صادق سنجرانی کو، تو میرا خیال ہے بہت ہو گیا، اور صادق سنجرانی کو صرف چیئرمین سینیٹ نہیں بنایا، پھر ان کی سیٹ کا تحفظ بھی کیا، جو تحریک عدم اعتماد ناکام بنوائی تو یہ ان کا تحفظ بھی کیا، ان کو 3 سال تک چلایا ہے۔ تو ابھی ظاہر ہے جو اسٹیبلشمنٹ خان کا ساتھ چھوڑ گئی ہے، خان کے ساتھ ہی ابھی جو نظر آیا الیکشن میں کھڑی نہیں، ضمنی الیکشن میں نہیں کھڑی، الیکشن کمیشن میں ان کی شکست پہ شکست، 2 شکستیں الیکشن کمیشن میں ہوئیں کہ بھئی ایک تو گیلانی کے کاغذات نامزدگی مسترد نہیں کرا سکی پی ٹی آئی، ڈسکا کا الیکشن کا جو رزلٹ تھا اس کا دفاع نہیں کر سکی الیکشن کمیشن میں، اور الیکشن کمیشن نے دوبارہ الیکشن کا حکم دے دیا، باقی 3 حلقے سندھ کے حلقے الگ، ان میں شکست کا سامنا، پھر سپریم کورٹ میں جو صدارتی ریفرنس تھا اس پہ الیکشن کمیشن ڈٹ گیا حکومتی موقف کے خلاف، تو اس میں سے پھر سپریم کورٹ سے جو فیصلہ آیا وہ بھی حکومت کے فیور میں نہیں آیا۔ تو یہ ساری جو کڑیاں ہیں یہ ظاہر کر رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ خان کے ساتھ نہیں کھڑی۔ جب اسٹیبلشمنٹ خان کے ساتھ نہیں کھڑی تو وہ صادق سنجرانی کے ساتھ کیوں کھڑی رہے گی مزید؟ اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے یہ ایک تاثر مارکیٹ میں ابھی دیا جا رہا ہے، پی ڈی ایم کے رہنما خود کہہ رہے ہیں، یوسف رضا گیلانی، مولانا فضل الرحمان، بلاول بھٹو، سب کہہ رہے ہیں کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ اس وقت، ابھی تو مریم نواز نے بھی تھوڑی دیر پہلے جو پریس کانفرنس کی انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نظر آ رہا ہے کہ غیر جانبدار ہو گئی ہے۔ تو یہ جو تاثر ابھی بن گیا ہے یا بن رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں، تو خان کو بھی چھوڑ گئی ہے، حفیظ شیخ جیسے بندے کو نہیں بچایا،
یا نہیں بچانا چاہا یا نہیں بچا سکی، جو بھی جملہ یوز کریں، لیکن میرا خیال ہے کہ صادق سنجرانی کے ساتھ بھی مزید اسٹیبلشمنٹ کوئی زیادہ مہربانی شاید نہ کرے، اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ گیلانی اگلے چیئرمین سینیٹ ہوں گے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آئے ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔